रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह की रहमत और तौफ़ीक़ से आज हम इंशाअल्लाह ताला आयत नंबर 126 से 129 तक देखेंगे। पारा नंबर 4 सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3। पहले हम लफ्ज़ी तर्जमा और बामुहावरा तर्जमा देख लेते हैं। वमा और नहीं जाअलहू बनाया इसको अल्लाह ताला ने इल्ला मगर बुशरा खुशखबरी लाकुम तुम्हारे लिए वलितत्मइन कुल ताकि मुतमईन हो जाएं कुलूबुकुम दिल तुम्हारे भी साथ इसके। वमा और नहीं है अन्नस्र मदद इल्ला मगर मिन इंदिल्लाह अल्लाह ताला के पास से अल अज़ीज़ जो सब पर गालिब अल हकीम कमाल हिकमत वाला है। लियक़ता ताकि वो काट दे तारफ़ा एक हिस्से को मिनल्लज़ीना उन लोगों से काफ़रू जिन्होंने कुफ़र किया आओ या यक बिता हूँ वो जलील कर दे उनको फ़यन कालिबू फिर वो वापस लौट जाए खाइबीन नामुराद होकर। लैसा नहीं है लाका आपके लिए मिनल अम्र इस मामले में शई कोई इख्तियार आओ या यतूबा वो तोबा कबूल फरमाए अलैहिम इनकी आओ या याज़िबहुम वो अज़ाब दे इनको फ़इन्नहुम बिलाशुबा वही ज़ालिमून ज़ालिम है। वलिल्लाहि और अल्लाह ताला ही के लिए है माँ जो कुछ फिस समावाती आसमानों में है और माँ जो कुछ फिल अर्ज़ी ज़मीन में है। यगफिरु वो बख्श देता है लिमन जिसके लिए यशा वो चाहता है वा युअज़्ज़िबु और वो अज़ाब देता है मैं यशा जिसको वो चाहता है। वल्लाहु और अल्लाह ताला गफ़ूर बेहद बख्शने वाला रहीम नहायत रहम वाला है। इसको अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए महज़ खुशखबरी बनाया है और ताकि तुम्हारे दिल इससे मुतमईन हो जाए और मदद सिर्फ अल्लाह ताला की तरफ से है जो सब पर गालिब कमाल हिकमत वाला है। ताकि अल्लाह ताला काफिरों के एक हिस्से को काट दे या इनको जलील कर दे फिर वो नामुराद वापस लौट जाएं। आपको इस मामले में कोई अख्तियार नहीं खा अल्लाह ताला इनकी तौबा कबूल फरमाए या इनको अज़ाब दे बिलाशुबा वही ज़ालिम है। और अल्लाह ताला ही का है जो कुछ आसमानों और जो कुछ ज़मीन में है। वो जिसको चाहता है बख्श देता है जिसको चाहता है अज़ाब देता है और अल्लाह ताला बेहद बख्शने वाला और नहायत रहम करने वाला है। प्यारी बहनों, जैसा कि आपने अगर आप देखें आयत नंबर 124 से तो यहाँ पे सूरत बदर ग़ज़वा बदर का वाक़या चल रहा है। जंग बदर के मौका पर जब अल्लाह ताला ने मुसलमानों की खुसूसी मदद फरमाई इसका यहाँ पे बयान है। फरिश्ते जंग बदर में शामिल हुए। बदर के दिन मुसलमानों को ख़बर मिली कि कुर्ज़ बिन जाबर मुशरकों को कुमक भेज रहा है। ये सुनकर मुसलमान दिलगीर हो गए तो इस पर ये दो आयत उतरी और मुसलमानों को हौसला मिला। कहा जाता है कि फ़रिश्तों की ये तादाद 1000 से 5000 की तादाद तक थी और लफ्ज़ इसमें मुर्दफ़ीन आया है। मुर्दफ़ीन का मतलब है यक्के बाद दीगरे आने वाले। और अल्लाह ताला ने इन फ़रिश्तों को क्यों भेजा मुसलमानों की दिलजोई के लिए। तो यहाँ पे अल्लाह ताला आज की आयत में अल्लाह ताला ने वाज़ेह फरमाया है कि आयत नंबर 126 में वमा जअलहुल्लाहु इल्ला बुशरा लकुम और इसको अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए महज़ खुशखबरी बनाया है ताकि तुम्हारे दिल मुतमईन हो जाएं और मदद सिर्फ अल्लाह ताला ही की तरफ से है। यहाँ पे अगर आप देखें तो अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को मुसलमानों का दिल खुश करने और इत्मीनान और बिशारत के लिए भेजा था। वरना मदद तो अल्लाह ताला की तरफ से ही होती है। अगर अल्लाह चाहे तो तुम्हारे दुश्मनों को तुम्हारी जान के बग़ैर ही गारत कर दे। इससे इस बात की ज़रूरत भी नहीं कि तुम लड़ो और तुम्हारी मदद को फ़रिश्ते आएँ। और ये बात भी याद रखने की है कि अल्लाह की तरफ से मदद भी उसी हिसाब से आती है जिस हिसाब से हमारे अंदर जोश होता है। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को जंग का हुक्म दे के फरमाया ज़ालिका वलाउ यशाअल्लाहु सूरत मोहम्मद आयत नंबर 4 तर्जुमा अगर अल्लाह चाहे तो इनसे खुद ही लड़ाई कर ले खुद ही बदला ले ले। लेकिन जंग का हुक्म इसलिए है कि बाज़ से बाज़ को आजमाया जाता है और जो अल्लाह की राह में शहीद कर दिए जाएं अल्लाह उनके अमल को हरगिज़ ज़ाया नहीं होने देगा।
یہاں پہ جو فرمایا کہ بعض کو بعض سے آزمایا جائے، چونکہ آپ جانتے ہیں کہ کسی صحابہ کرام میں سے کوئی کسی کا باپ مسلمان ہوا تو کسی کا بیٹا مسلمان نہ ہو سکا، کسی کا بیٹا مسلمان ہوا تو باپ مسلمان نہ ہو سکا، چچا مسلمان نہ ہو سکا، اور اسی طرح ان لوگوں نے مظالم جو مسلمان نہیں ہوئے انہوں نے مسلمانوں پہ بہت زیادہ مظالم کیے، تو مسلمانوں پہ بہت زیادہ شدید غصہ تھا، وہ چاہتے تھے کہ ہم جنگ کر کے بدلہ لیں، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے جنگ کے لیے ماحول بنایا اور جنگ کا حکم دیا تاکہ ان کے دلوں کو سکون آ جائے۔ اور وہ سکون کیوں چاہتے تھے کہ وہ کافروں کو بتا دینا چاہتے تھے کہ ہم اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں تو ہماری طاقت تم سے زیادہ ہے۔ وَمَا جَعَلَّهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرًا۔ ابن عباس کہتے ہیں کہ فرشتوں نے یوم بدر کے سوا نہ تو انہوں نے دشمن پر اس سے پہلے کبھی ضرب لگائی، کبھی جنگ کی، اور نہ ہی بعد میں، وہ مدد و تعداد میں اضافے کے لیے آئے تھے اور صرف اس لیے کہ مسلمان خوش ہو جائیں، ان کے دلوں کو اطمینان ہو جائے، ان کے دل سکون میں آ جائیں۔ وَمَا النَّصْرُ إِلَّا إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ۔ مدد صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے جو سب پر العزیز الحکیم، غالب کمال حکمت والا ہے، وہ اپنی نصرت کو جس جگہ چاہتا ہے رکھتا ہے۔ اب یہاں پہ اگر ہم وَمَا نَصْرُ اللَّهِ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، مدد تو صرف اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے، اس میں اگر ہم قرآنی موقف کو دیکھیں تو قرآن یہ واضح کرتا ہے کہ مدد و فتح اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہوتی ہے، اور یاد رکھیں کہ یہ مدد کسی رسول کو پرسنلی یا اس کے ساتھیوں کو پرسنلی نہیں ملتی، بلکہ نہ اس میں کوئی ذاتی غرض ہوتی ہے، بلکہ یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی تقدیر کو ظاہر کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے العزیز حکیم، سب پر غالب کمال حکمت والا ہے کے ذریعے شعور دلایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے دلوں کے اطمینان اور خوشی کے لیے فرشتوں کے نزول کا طریقہ اختیار کیا، اور اپنی حکمت کا بھی شعور دلایا ہے کہ یقیناً وہ اپنے مخلوق کے معاملات کو حکمت کے ساتھ انجام دینے والا ہے۔ آیت نمبر 127، لِيَقْطَعَ طَرَفًا مِّنَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَوْ يَكْبِتَهُمْ، تاکہ اللہ تعالیٰ کافروں کے ایک حصے کو کاٹ دے یا ان کو ذلیل کر دے۔ لِيَقْطَعَ طَرَفًا مِّنَ الَّذِينَ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد کی کیا صورتیں ہیں؟ نمبر 1، ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کافروں کے ایک حصے کو کاٹ دے یا ان کو ذلیل کر دے، یعنی کافروں کی جماعت کو قتل کروا دیا جائے، یا ان کو قید کر لیا جائے، یا ان کے شہر پر مسلمانوں کا قبضہ ہو جائے، یا مال غنیمت حاصل ہو جائے۔ تو اس طریقے سے کیا ہوتا ہے، مومنوں کو قوت حاصل ہوتی ہے اور کافر ذلیل ہوتے ہیں۔ اسلام کا مقابلہ کرنے اور اسلام سے جنگ کرنے کی قوت انہیں یا تو افراد سے حاصل ہوتی ہے، یا ہتھیاروں سے، یا مال سے، یا زمین سے۔ لِيَقْطَعَ طَرَفًا مِّنَ الَّذِينَ كَفَرُوا، تاکہ اللہ تعالیٰ ایک حصے کو کاٹ دے۔ اس سے کیا مراد ہے؟ طرفہ سے مراد طائفہ یعنی ایک حصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارادہ ہے کہ وہ دشمن کے ایک حصے کو ہلاک کر دے۔ اس سے کیا ہوگا؟ وہ ہلاک ہو جائیں گے، قتل ہو جائیں گے، تو ان کی افرادی قوت کم ہو جائے گی، ان کی زمین ان کے ہاتھ سے نکل جائے گی، ان کی ظالمانہ حکومت کا دائرہ تنگ ہو جائے گا، اور ان کی دولت مال غنیمت کی وجہ سے کم ہو جائے گی، اور شکست کے نتیجے میں ان کی سرگرمیوں میں بھی کمی آ جائے گی۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اب تک جو تھی غزوہ بدر سے پہلے چونکہ جنگ نہیں ہوئی تھی، تو مشرکین مکہ بڑے فخر میں تھے، غرور میں تھے کہ ہمارے پاس اسلحہ بھی ہے، فوج بھی ہے، یہ تو دشمن تو جو مسلمان ہوئے یہ تو غریب لوگ ہوئے ہیں، نہ ان کے پاس پاور ہے، نہ طاقت ہے، نہ اسلحہ، بڑے غرور میں تھے۔ تو اللہ تعالیٰ جنگ بدر کی فتح کے ذریعے سے احساس دلانا چاہتا تھا کہ مسلمان کسی سے کم نہیں ہیں، کیونکہ ان کا ایمان اللہ تعالیٰ پہ ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہے تو فرشتوں کے ذریعے سے ان کی مدد کر سکتا ہے، اور تم لوگ جو متکبر اور غرور والے لوگ ہوں ان کا سر بھی نیچا کر سکتا ہے۔ اور اس کے بعد یہی آپ دیکھیں کہ ہوا بھی ایسے ہی۔ قتادہ کا قول ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بدر کے دن کافروں کا ایک حصے کو کاٹ دیا، 70 مشرکوں کو قتل کر دیا۔ ان کے جو قتل ہوئے تھے ان کے اندر بہت ان کے بڑے بڑے رؤسا تھے، سردار تھے، اور جو ان کے برائی کے قائد تھے وہ سارے مارے گئے تھے۔ او یکبتہم فینقلبوا خائبین، یا ان کو ذلیل کر دے
پھر وہ نامراد واپس لوٹ جائیں۔ اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ غزوہ احد میں اللہ تعالیٰ کی مدد کا مقصد یہ تھا کہ کافروں کی ایک جماعت کو ذلیل کیا جائے، اور یہ بھی کہ سارے افراد، سارے کافر نامراد ہو کر واپس ہو جائیں اور اپنے مقصد میں ناکام لوٹے جس مقصد کو لے کر وہ آئے تھے۔ اس اگلی آیات کے بارے میں ہم اگلی ویڈیو میں بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔